بہت زیادہ بلیک میل کیتا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس بعد میں ویڈیو بنائی ہے، انہوں نے ویڈیو بنانے کے بعد میں بلیک میل انہوں نے کیتا ہے، بلیک میل کیا ہے، تقریباً 5 سال میں انہوں نے بلیک میل کیتا ہے، انہوں کو پیسے لے نا پیسے لے کے میں موٹر سائیکل لیا قسطوں پہ موٹر سائیکل لیا، تو اس بعد انہوں کو پیسے لے کے میں قسط دینا رہا ہوں، تو موبائل بھی میں انہوں کو لیا بلیک میل کر کے جگہ میں 5 سال میں انہوں نے زیادتی کی، اس کے بعد جتی کپڑے سب کچھ میں انہوں کو ہی لینا رہا ہوں۔ بول کیوں تیرے بلا کی بول کافی بول بولی جاؤ کافی